کسی کو قمبر کسی کو بوزر کسی کو مثل بلال دیکھا، کسی کو قمبر کسی کو بوزر کسی کو مثل بلال دیکھا، جو منسلک تھے علی کے در سے انہی کو بس بے مثال دیکھا۔ جو منسلک تھے علی کے در سے انہی کو بس بے مثال دیکھا، غروب ہونے کے بعد سورج پلٹ کے آیا ہے ان کی خاطر، غروب ہونے کے بعد سورج پلٹ کے آیا ہے ان کی خاطر، ارادہ مرتضیٰ میں شامل ارادہ ذوالجلال دیکھا۔ ارادہ مرتضیٰ میں شامل ارادہ ذوالجلال دیکھا، اور نبی نے دی فاطمہ سی بیٹی تو زلف قارن کو حق نے بھیجی، نبی نے دی فاطمہ سی بیٹی تو زلف قارن کو حق نے بھیجی، علی کے دامن میں عظمتوں کا خزانہ لازوال دیکھا۔ اور دیکھیے گا شیر، یہ خطبہ یہ اسی مہینے کا شعر ہے کہ یہ خطبہ آخری میں اپنے نبی آخر نے کہہ دیا کیا، یہ خطبہ آخری میں اپنے نبی آخر نے کہہ دیا کیا، کسی کا چہرہ کسی کا چہرہ بحال دیکھا، کسی کو غم سے نڈھال دیکھا، بس صبح خیبر بروز خندق بدوش احمد بشام ہجرت، کہیں علی کا جلال دیکھا کہیں علی کا جمال دیکھا۔